बहुत جی शुक्रिया بالکل. आपका रॉक साहिबा और रामी साहब आपका भी और हमारे जो भी मेहमान हैं कि आप लोग मुझे इतने अच्छे अल्फाज से मेरी जिंदगी में नवाज रहे हैं, वरना आमतौर पे तो जिंदगी के बाद ही होती हैं ये बातें, वो भी किस्मत वालों के साथ। मैं जो है यहाँ पर एक बात बहुत जल्दी से करना चाहती हूँ, क्योंकि मुझे अभी नमाज भी पढ़नी थी। खैर, तो جی वो मेरा कहना ये था कि ये दोनों बच्चियां छोटी हैं, लेकिन उसका कुछ डील डॉल मेरे जैसा है तो वो लंबी है। तो جی इनकी वालदा को भी मैंने खुद फोन किया था और इनको अपने पास बुलाया, इनका केस आगे किया और इनको भी जिब्रान नासिर के पास मैंने भेजा था बाकायदा जिब्रान से रिक्वेस्ट करके, और मैं बहुत मशकूर हूँ उसकी कि उसने इन दोनों केसेस को लिया और बहुत अच्छी तरह, बहुत जबरदस्त तरीके से, बहुत अच्छी तरीके से उसने इस केस को देखा। अच्छा, جی निम्रा के मामले में हमें बदकिस्मती ये हुई थी कि फैसल रामे और इनका जो ग्रुप है अली बदर का, ये वहां तक एक्सेस नहीं हो रहा था। दुआ के मामले में इनका एक्सेस हुआ। अब جی جی निम्रा जब बाजियाब होकर आई तो वही बात थी कि ये भी तकरीबन 40 दिन के बाद बाजियाब हुई थी। तो निम्रा ने कहा कि भाई मैं अपनी मर्जी से गई हूँ, और उसके बाद उसने बहुत ज्यादा ये भी किया कि मेरी एज कराई जाए, और एज तो आपको पता ही इन केसेस में आई जाती है, جی क्योंकि बस अब मैं क्या बोलूँ ना, हमारा एक सिस्टम है। तो ہوں निम्रा के वालदा और वालिद जो है, खास तौर पर वालिद, उनका बहुत बुरा हाल था और वो बात भी नहीं कर रहे थे। फिर हम बाकायदा, हमारे यहाँ काउंसलिंग की जाती है जिसपे कुछ लोग बहुत एतराज कर रहे थे बैठ के। हमने جی उनके بالکل वालदेन की, क्योंकि सबसे पहले इन केसेस में वालदेन की काउंसलिंग होती है कि بالکل आपकी बच्ची जो है, चाहे वो 18 साल से कम है या 18 साल से ज्यादा है, लेकिन جی इस तरह से अगर कोई ले गया है तो इसका मतलब है कि वो गलत हाथों में है, और उनका ये राइट है कि उनको बुलवाएं और उसके बाद अदालत में उसको देखें। तो इन केसेस से हमने बहुत कुछ सीखा, क्योंकि इससे पहले आरजू राजा केस में और मुख्तलिफ केसेस में, क्योंकि उनके नाम बहुत हाईलाइट हुए थे, कविता कुमारी में, अंजलि में, ये हुआ था कि जैसे ही ये बाजियाब हुई, इन्होंने हस्बे मामूल बच्चियों ने कहा कि वो अपनी मर्जी से गए थे, लेकिन उनको दारुल अमान भेजा गया। दारुल अमान में वो कुछ अरसे रही तो उनका जरा डर खौफ जो है वो नीचे हुआ, और वो उनको समझ आया कि ये गलत हो गया है, क्योंकि वहां جی पर भी हमारे यहाँ काउंसलिंग होती है और सारी दुनिया में होती है। कुछ जाहिल ہوں खातून बैठ जाती हैं कोई, वो फजूल बातें करती हैं, और ये भी कहा जा रहा था कि शैला रजा कहाँ से पैसे लगा रही है। तो बीबी, ہوں ये चारों सूबों में गवर्नमेंट ऑफ सिंध, गवर्नमेंट जो होती है सूबाई, उसमें जो वुमेन डेवलपमेंट डिपार्टमेंट है, उसका ये काम है कि جی लीगल असिस्टेंस और हेल्थ असिस्टेंस प्रोवाइड करे उन پرووائڈ کریں खवातीन को जो किसी निशाना हुए हैं। अब किसी प्रोग्राम में बैठ के हंसाने का मतलब ये नहीं है कि आप जिंदगी को हंसी खेल समझ लें। जिंदगी बहुत मुख्तलिफ चीज है, और ये बच्ची निम्रा जो है, जब मैं इससे मिलने दारुल अमान पहुंची तो جی 7वें आसमान पर उड़ रही थी ये। ہوں तो मैंने بالکل. मैंने बिल्कुल इसको बस इसकी बात सुनी और मैंने कहा ओके बेटा जाओ, ये 1094 है, इसको हमेशा याद रखना, अपने दिल में इसको रट लेना। कहेंगे ہوں ये क्या है, तो मैंने कहा बेटा ये हेल्प, जिसपे पाकिस्तान से बाहर से भी फोन आते हैं हमारा काम देखकर। तो बस उस वक्त वो कुछ सुनने के मूड में नहीं थी, कुछ भी ہوں कहने के मूड में नहीं थी। मैंने इसको सिर्फ ये कहा कि तुम्हारे वालिद ने बात करनी छोड़ दी है, काम पे नहीं जा रहे हैं, इनके वालिद सुजुकी चलाते हैं, स्कूल के बच्चों को पिक एंड ड्रॉप देते हैं, और तुम्हारा صحیح भाई घर से नहीं निकल रहा है, और अम्मी जो है वो तुम्हारी बहुत परेशान थी, मैंने उनको खुद फोन करके बुलाया है। बस क्योंकि ये 7वें आसमान पे थी तो इससे ज्यादा मैंने इससे कोई बात नहीं की। लेकिन आप ہوں ये देखिए कि जो लोग इस तरह से ले जाते हैं बच्चियों को, वो جی उनके अजहान जो हैं किस तरह ग्रैब करते हैं कि इसने शायद कोर्ट में मेरा नाम लिया कि मैंने इसको पता नहीं क्या किया, جی और कोर्ट में एक रो चल पड़ी थी, कोई स्टेट ऑफ माइंड था, क्योंकि ये फैसले आ चुके हैं तो फैसले अवाम की प्रॉपर्टी होते हैं। मुझे ऐसा लगा लोगों की बेटियां नहीं है कि हर एक को ہاں फ्री विल दे दी और कहा जाओ जाओ जाओ।
اور ہمیں پتا تھا جب نمرا کا کیس لڑا جا رہا تھا تو بظاہر تو بہت اچھے بن کے لوگ آئے ہوئے تھے, ماڈ بن کے لوگ آئے ہوئے تھے, لیکن ہمارے پاس ایک گفتگو آ گئی, اور وہ گفتگو یہ تھی کہ توبہ ہے, جیسے دعا کے والدین لگے ہیں نا ایسے اس کے لگے تو ہم ان سے پیچھا چھڑا لیں, بڑا خراب ہے یہ, ہم نے کیوں ان کو, ہماری لڑکی ہمارے پاس ہی آ گئی. جبکہ نمرا کے والدین کا کہنا تھا کہ جہاں سے نمرا بازیاب ہوئی وہاں پہ پڑی ہوئی تھی, اور ان کے بیٹے نے اس کی پکچر بنائی, اور وہاں کے اطراف کے جو لوگ تھے انہوں نے کہا کہ یہ لوگ صحیح نہیں ہیں, ہر کچھ عرصے بعد ان کے یہاں اس طرح سے آ جاتی ہے لڑکی. اور پھر نمرا کے والدین نے مجھے بتایا کہ ان پہ 2 دفعہ پولیس وین پہ فائرنگ بھی کی گئی. پھر یہ دارالامان میں تھی, بہرحال چلی گئی. اس کی والدہ بہت پریشان تھی, ڈبل مائنڈیڈ تھی, کبھی وہ کہتی تھی کہ میرا معاہدہ ہو رہا ہے, کیونکہ یہ کمپیل کر رہی تھی, یہ کمپیل کر رہی تھی کہ نہیں میں رکوں گی. کبھی وہ کہتی تھی معاہدہ ہو رہا ہے, کبھی کہہ رہی تھی نہیں ہو رہا, کبھی کچھ کہتی تھی. کبھی فون کیا کہ ڈیفینس کسی فلیٹ میں موجود ہوں اور ان لوگوں نے ہمیں بلایا ہے, وہاں پہ بہت بدتمیزی ہوئی, آپ پولیس بھیج دیں. میں کہا دیکھیں میں اس طرح سے پولیس نہیں بھیج سکتی, آپ کو میں نے ایک طریقہ کار دیا ہوا ہے کہ لائر دیا ہے, جبران ناصر کو دیا ہے میں نے, تو آپ یا تو ہمارے لائر کے کہنے پہ چلیں, اگر آپ خود اپنے طور پہ. پھر انہوں نے کہا کہ میں نے تو کورٹ میں ان لوگوں کو پھنسانے کے لیے کہا ہے کہ ہماری بات چیت ہو رہی ہے. اب میں کیا کر سکتی ہوں, وہاں پہ تو میں کچھ بھی نہیں کر سکتی. بہرحال نمرا چلی گئی, اور یہ مجھے نالج میں آیا کہ انہوں نے عید وید کا کھانا بیٹی کے ساتھ کھایا یا کچھ ہوا. بہرحال مجھے افسوس بہت تھا, اس لیے کہ میرا یہ یقین ہے کہ جو لڑکیوں کو اس طرح سے لے جاتے ہیں وہ صحیح لوگ نہیں ہوتے, اور اللہ تعالیٰ نے بہت جلد یہ وقت دکھایا. میں چاہتی ہوں کہ ہمارے سوشل میڈیا سے اور میڈیا پہ یہ باتیں آئیں کہ دیکھیے یہ اس وقت نمرا نے بہت ہمت دکھائی ہے کہ آ گئی ہے, لیکن حقیقت یہ ہے کہ اس کے والدین کو اور لڑکی کو, اب اگر اس نے کل جا کے یہ بات کی ہے کورٹ میں, تو اس کی ایج کم ہے, یہ میں بتا رہی ہوں, اس کی ایج کم ہے. یہ ان کے والدین کو بورڈ بٹھانا چاہیے دوبارہ, اور یہ بتانا چاہیے کہ اس کو ورغلا کے لے گئے تھے, اور اس لڑکی کو بھی بتانا چاہیے کہ کس طرح ورغلایا, کیا ہوا, کس طرح ٹیلی فون پہ رشتہ مانگا, نہیں مانگا تو یہ چلی گئی. اس کی سٹوری بھی صحیح نہیں ہے کہ میں خود گئی. میں یہ سمجھتی ہوں کہ یہ جس عمر کی بچیاں ہیں, یہ تو بچیاں ہیں. میں دوبارہ اس بات کو کہتی ہوں, اور اس بات پہ مجھے پورے پاکستان میں جہاں جہاں میں گئی ہوں, بازار میں, ہر جگہ, ایون یہ کہ اب 9 محرم ہے آج, ان 9 محرم میں 9 دن میں جس جگہ نکلی ہوں, لوگوں نے میرا ہاتھ پکڑ پکڑ کے بات کہی ہے کہ آپ کی اس بات سے ہم ہٹ ہی نہیں سکتے جو آپ نے یہ کہا ہے کہ میں اتنی بڑی عورت ہوں, منسٹر بھی ہوں, میں یہ ہمت نہیں کر سکتی کہ خود ٹیکسی سٹینڈ جاؤں اور وہاں پہ جا کے ٹیکسی بک کروں اور کہوں میرے پاس پیسے بھی نہیں ہیں اور تم مجھے لے جاؤ. راستے میں رات بھی آتی ہے. تو یہ تو دعا زہرا پہ میں نے کہا تھا, اور نمرا نے یہ کہا تھا کہ میں اکیلی گھر سے نکلی, میں نے ٹیکسی منگائی, ٹیکسی منگا کے میں ٹیکسی سٹینڈ پہ گئی, وہاں پہ میں بس میں بیٹھ گئی, بس کنڈکٹر نے مجھے ایک فیملی کے ساتھ بٹھا دیا. تو میں نے کہا تم کس بس اسٹاپ پہ گئی تھی؟ تو بڑی شرمندہ ہوئی, کہنے کی مجھے بس اسٹاپ کا نام یاد نہیں ہے. اب آپ مجھے بتائیں کہ ایک بچی ایک بس اسٹاپ تک جا رہی ہے لیکن اسے یہ نہیں معلوم, اور میں نے کیب کی. تو اب میں نے اس سے کہا بیٹا آپ کو معلوم ہے کہ جب کراچی بس چھوڑتی ہے نا تو بس کے اندر ایک فوٹوگرافر جو ہے وہ چڑھتا ہے اور وہ سارے مسافروں کی پکچر بناتا ہے. اب یا تو میں یہ کہوں کہ یہ بہت بڑے گینگز ہیں جن کے ساتھ یہ کنڈکٹرز وغیرہ ملے ہوئے ہیں جو بچیوں کو کسی فیملی کا پارٹ ظاہر کر دیتے ہیں, یا اسٹوری غلط تھی, یہ بھی اسی طرح گئی تھی. تو یہ ساری باتیں بہت ہی تکلیف دہ ہیں, یہ بچیوں کے لیے ایک عبرت کا نشان ہے جو اس طرح سے اپنے پیارے والدین کو چھوڑ کے, جنہوں نے ان کے خاطر اتنا سب کر رہے ہیں, ساتھ کھڑے ہوئے ہیں, ان کو چھوڑ کے نامعلوم لڑکوں کے پیچھے نکل جاتی ہیں کہ یہ زندگی 2-3 مہینے کی ہوتی ہے.